बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल जुमेरात को दोपहर को इंशाअल्लाह मुजफ्फराबाद स्टेडियम में मैं एक जलसे के लिए आ रहा हूँ। पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की तहरीक, उसके अंदर लोगों को शामिल करने आ रहा हूँ। मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप सब वहाँ होंगे, हकीकी आज़ादी की भी बात करेंगे और इंशाअल्लाह कश्मीर की आज़ादी की भी बात करेंगे। शुक्रिया। मैं जब सदर पुतिन के साथ बैठा 3.5 घंटे, मेरी बड़ी लंबी बात हुई, बड़ी बातें हुई। मैं उससे ये भी एंड में पूछा, मैंने कहा मुझे बताओ बाकी जो वर्ल्ड लीडर्स थे, जो क्योंकि ये तो बहुत सबको मिला हुआ है 20 साल से, तो मैं उसके व्यूज़ पूछा। मैंने कहा फलाने का बताओ, उसका बताओ, इसका बताओ, क्योंकि 3.5 घंटे हो गए थे और भी बात कर रही थी मैं। तो मैंने उससे पूछा अर्दोगान का। अब ये सुने ज़रा। उसने कहा अर्दोगान का कि देखें, ये कई दफ़ा मैं इसे, ये हमारी पॉलिसीज़ में क्लैश होते हैं, ये मेरी पॉलिसी मानता नहीं है, लेकिन मैं इसकी करता हूं। क्यों? क्योंकि ये अपने मुल्क के इंटरेस्ट के लिए खड़ा है। आज आप एक्सपेरिमेंट कर लें, 1 मिनट, आप एक एक्सपेरिमेंट कर लें। अल्लाह ने इंसान को बनाया ऐसे, जब उसने कहा ना कि सबसे अजीम मखलूक है मेरी, तो उसकी कई कंडीशंस हैं उधर पहुंचने के लिए। एक चीज उसने कि इंसान उसने बनाया ऐसा है कि अगर आज मैं सोटी पकड़ के चलना शुरू कर दूं, मेरी टांगें कमजोर हो जाएंगी। मैं अगर अब बिस्तर में लेट जाऊं, मैं सारा मेरा जिस्म ही कमजोर हो जाएगा। ये अल्लाह ने बनाया। आप रेजिस्टेंस देंगे, आप भारी वेट उठाएंगे, आप तकड़े हो जाएंगे। सबसे बड़ा पावर हाउस आपका ज़हन है। जब एक इंसान फैसला कर लेता है ना कि मैंने ये करना है, दुनिया की तारीख, जो लोगों ने बड़े बड़े काम किए हैं, वो पहले मेंटली फैसला करते हैं, फिर वो एक ही प्लान बनाते हैं, प्लान ए। कोई उनका प्लान बी नहीं होता। मैं इधर तक पहुंचना है, चाहे मेरी जान चली जाए। उसमें अल्लाह ने हमें इतनी ताकत दी है कि वो खुद ही इंसान की ताकत निकलनी है, उसको अपनी ताकत डिस्कवर करता है। वो जब एक कौम ये फैसला करे, और जी देखें इमरान खान ने वो देखें क्या कह दिया, वो रूस चला गया जी, अमेरिका नाराज हो गया। अच्छा जी, उसने नरेंद्र मोदी को कह दिया कि वो हिटलर से इंस्पायर्ड है, देखें इंडिया को नाराज कर दिया। वो कश्मीरियों के लिए खड़ा हो गया, देखें जी वो क्या कर दिया। ये क्या कहते फिर हैं, वो जी हमें आइसोलेट कर दिया। इनका मतलब ये है कि आइसोलेट ना कैसे होता है, उनके जूते पॉलिश करने शुरू कर दो, उनके पैरों में गिर जाओ। इनका मतलब ये है कि लोग इसको अच्छी फॉरेन पॉलिसी कहते हैं। ये फॉरेन पॉलिसी तो आप 50 साल से कर रहे हैं, तो अब तक तो पाकिस्तान को सुपर पावर बन जाना चाहिए था, लोगों की जूते पॉलिश करके। क्या क्या हमने नहीं किया इस मुल्क में, मुझे ये बताएं। कभी सुना किसी कौम ने जाके अपने किसी और की जंग में 80,000 अपने लोग कुर्बान कर दिए? कोई दुनिया में इसकी मिसाल है? ये उनके 3,000 से कम लोग मरते हैं, आपके 80,000 लोग मर जाते हैं, और कोई शुक्रिया तक नहीं करता उसके, बल्कि हमें जिम्मेदार ठहरा देता है जो अफगानिस्तान में उनका फेलियर हुआ। और मैं जब ये कहता हूं कि पाकिस्तान ने तो तुम्हारे लिए कुर्बानियां दी हैं, वो हमें जिम्मेदार ठहरा रहे थे कि जी देखें तालिबान को पाकिस्तान बैक कर लिया था इसलिए वो हार गए। और मुझे आगे से कह रहे जी ये ना कहो, वो अमरीकी नाराज हो जाएंगे। मैं सिर्फ आपको ये चीजें इसलिए बता रहा हूं कि अगर इस तरह की हम अपने आप को जलील करके समझते हैं कि पाकिस्तान कोई पैर पे खड़ा हो जाएगा, गलत फहमी में ना रहे। हमने एमल कांसी को पकड़ा दिया, उसके वकील ने जाके वहाँ अदालत में कहा जी जब उन्होंने उससे जज ने पूछा कि ये तो कानूनी कार्रवाई नहीं हुई, उसको अब करके ले गए हैं, तो कैसे हो गया ये? उसने आगे से कहा जी पाकिस्तानी अपनी वालदा भी बेच दें पैसे के पीछे, डॉलरों के पीछे। तो हमारी वजह से हमने जिल्लत कमाई, हमने अपने आप को जलील किया। उसको दूसरे को, एक रमजी यूसुफ, उसको पकड़ा दिया। रेमंड डेविस ने दिन दिहाड़े आके 2 पाकिस्तानियों को कत्ल कर दिया, वो चुप करके उसको वापस भेज दिया। किसी ने नहीं देखा कि आप अमेरिका में करके दिखाएं ना किसी और जगह पे। फिर 400 ड्रोन अटैक कर दिए।
کبھی ہوا ہی نہیں کہ دنیا کی تاریخ میں کہ آپ ان کے لیے جنگ لڑے ہیں، وہ آپ کے اوپر ہی ڈرون اٹیک کر رہے ہیں. اس کی کوئی مثال نہیں ہے. اور جو فیصلہ کریں، جس کو جو ماریں کہیں جی یہ دہشت گرد ہے، کوئی ہم تحقیق کریں ڈر کے مارے کہ جی وہ ناراض نہ ہو جائے. اور اس سے اگر ہم نے یہ جوتے پالش کیے اتنی شیملیسلی اپنے آپ کو ذلیل کر کے، کیا اس سے کوئی فائدہ ہوا پاکستان کو؟ آج گرے ہوئے پیروں میں، آج جا کے نیو یارک میں بیکاریوں کی طرح بھیک مانگ رہے کہ جی ہمیں کوئی بچا لے، فلڈ آ گیا جی، یہ آ گیا، کسی طرح کوئی پیسہ دے دے. اس طرح کبھی قوم نہیں بنتی، کبھی آج تک دنیا کی تاریخ میں قوم نہیں بنی. میں بار بار مدینہ کی ریاست کی اس لیے مثال دیتا ہوں، وہ پہلے دن مدینہ کی ریاست ہی بن گئی تھی. انہوں نے جدوجہد کی تھی، انہوں نے مل کے کمیونٹی نے 2 جنگوں کے اندر، جنگ احد اور خندق کے اندر، تو امہ کو خطرہ تھا کہ وہ بچیں گے بھی یا نہیں. فاقے کیے انہوں نے جب انہوں نے سیج کی ہوئی تھی مدینہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 پتھر پیٹ پہ باندھ کے کام کر رہے تھے، وہاں قربانیاں دے رہے تھے. قومیں قربانیاں بندے کے بنتی ہیں، بیکاریوں کی طرح بھیک مانگ کے جوتے پالش کر کے کوئی قوم نہیں بنی آج تک. اور آپ کی فورن پالیسی ریفلیکٹ کرتی ہے. ہم نے جو کوشش کی شاہ محمود، ہم نے ایک خوددار فورن پالیسی بنانے کی کوشش کی. ہم نے ان کو بتایا، اور بائی دا وے امریکنوں نے بار بار سگنلز دیے کہ جی یہ تو بدل گیا پاکستان. انہوں نے ہمیں میسیجز دی کہ جی یہ تو اٹس ناٹ بزنس ایز یوزول. اور وہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، میں ویسٹرن مائنڈ سب سے بہتر سمجھتا ہوں. وہ آپ کی عزت کرتے ہیں جب آپ اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. میں جب صدر پوٹن کے ساتھ بیٹھا 3.5 گھنٹے، میری بڑی لمبی بات ہوئی، بڑی باتیں ہوئی. میں اس سے یہ بھی میں پوچھا، میں نے کہا مجھے بتاؤ باقی جو ورلڈ لیڈرز تھے، جو کیونکہ یہ تو بہت سب کو ملا ہوا ہے 20 سال سے، تو میں اس کے ویوز پوچھا. میں نے کہا فلانا کا بتاؤ، اس کا بتاؤ، اس کا بتاؤ، کیونکہ 3.5 گھنٹے ہو گئے تھے اور بھی بات کرنی تھی میں. تو میں نے اس سے پوچھا اردوغان کا. اب یہ سنیں ذرا. اس نے کہا اردوغان کا کہ دیکھیں یہ کئی دفعہ میں ہماری پالیسیز میں کلیش ہوتے ہیں، یہ میری پالیسی مانتا نہیں ہے، لیکن میں اس کی کرتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ یہ اپنے ملک کے انٹرسٹ کے لیے کھڑا ہے. ہماری جو فورن پالیسی ہے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ جس طرح جا کے ابھی چیری بلاسم وہاں سے ہو کے آئے نیو یارک، کوئی آپ کی عزت نہیں کرتا. آپ جتنا مرضی ان کو خوش کرنے کی کوشش کریں، اور ان کے سے اس سے کسی نے ابھی سندھی کسی پولیٹیشن اسٹیٹمنٹ دی، بلاول بھٹو نے پھر پاکستان کو مین سٹریم میں لے آیا. کیا مین سٹریم میں لے آیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ وہ ساروں کو جا کے خوش کر کے آیا کہ جی فکر نہ کریں ہم آپ کے غلام ہیں. اور کیا لے کے آیا ہوگا؟ ایک چیز میں یہ کہنا کہ کیا کوشش کر رہا، دیکھیں جب آپ اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، دوسرے سمجھ جاتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے کھڑے. اگر ہم روس گئے، امریکہ ناراض ہو گیا، مجھے تو موقع ہی نہیں ملا کیونکہ انہوں نے آتے ساتھ ہی سازش تو جیسے واپس آیا تو گیم چلا دی تھی انہوں نے. لیکن مجھے پتہ ہے کہ میں ان کو کنونس کر سکتا تھا کیونکہ یہ میرا نیشنل انٹرسٹ ہے. میرے برطانیہ کا مجھے ملا آدمی آ کے، اس نے کہا جی بڑے لوگ ناراض ہیں، بلکہ وہ اینکر نے بھی مجھے کہا کہ بڑے لوگ ناراض ہیں جی، آپ اس وقت چلے گئے جب وہ روس ادھر اٹیک کرنے جا رہا تھا یوکرین میں. میں نے اس سے کہا مجھے 22 کروڑ لوگوں نے الیکٹ کس لیے کیا ہے؟ اس لیے نہیں کہ میں دنیا کی جا کے باتیں کروں گی جی اس نے کیا کر دیا تو فلانا کیا کر دیا. میں نے کہا انہوں نے مجھے اس لیے الیکٹ کیا ہے کہ میرے کم از کم 12 کروڑ لوگ، ان میں سے آدھے غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، اور آدھوں کو جب مہنگائی کا جھٹکا پڑتا ہے وہ بھی نیچے چلے جاتے ہیں غربت کی لکیر سے نیچے. یعنی کہ دگنی آبادی برطانیہ کی، ان کی تو 6 کروڑ آبادی ہے،
ہمارے 12 کروڑ لوگ وہ ہیں کہ جو اگر یہ پرائس شاک پڑے گا تو غربت کی لکیر کے نیچے چلے جائیں گے. تو میری تو وہ پرائیورٹی ہے. میں نے کہا تمہارے ملک میں مصیبت پڑ گئی ہے, مہنگائی آئی ہے, اور ان کے ملک میں کیا مصیبت, وہ کتنے اربوں ڈالر دے رہے ہیں اپنے لوگوں کو, اب سبسیڈائز کر رہے ہیں, یہ انرجی کاسٹ سبسیڈائز کر رہے ہیں, لیکن ان کے تو لوگوں کی سٹینڈرڈ آف لیونگ نیچے جاتی ہے. ہمارے لوگ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے. تو میری تو وہ پرائیورٹی ہے. اور میں نے تو ہر ورلڈ سٹیج پہ یہ کہنا تھا کہ ہمیں اپنی جنگوں میں نہ شامل کرو. میں نے کہا آپ کشمیر کے اندر کوئی ہماری مدد کرنے آتے ہو, جو ہندوستان سارے انٹرنیشنل قوانین کی وائلیشنز کر رہا ہے. 1 لاکھ کشمیری مر چکا ہے. شہید سوچا ہے